दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आगा काजिम और अपने यूट्यूब चैनल में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। और आज नसीम जावेद साहब के साथ एक इंतहाई अहम मौजू पर मैं गपशप करने के लिए आया हूं इनके पास। तो ये सुना है कि वहदत मुस्लिमीन के सरबराह राजा नासिर अब्बास साहब ने कल यानी 6 तारीख को मार्च की कॉल दी है कि रमज़ान बॉर्डर की तरफ वो जाएंगे। तो उसके बाद क्या होगा, नसीम जावेद साहब से पूछते हैं कि ये क्या खदशात रखते हैं इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम नसीम साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर, आप ठीक हैं? शुक्र है जनाब काजी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। नसीम साहब, ये कल से सुना है कि राजा नासिर अब्बास साहब काफिला लेकर जा रहे हैं जी ज़ायरीन का। तो ईरान ने अभी तक किसी को वीज़ा नहीं दिया है, ठीक है ना, और गेट भी बंद है। जी तो आपका क्या ख्याल है कि गेट खुल जाएगा, ईरान बॉर्डर पे वीज़ा लगाएगा, और पहले तो FIA इमिग्रेशन जो है वो ठप्पा लगाएगी पासपोर्टों पे एग्जिट का। जी तो आप क्या कहते हैं इस बारे में सर? ये तो देखिए, जो ज़ायरीन हैं जी आशूरे के बाद ये अरबैन चहलम को जो इराक जाते हैं, जी नवासे पैगम्बर हज़रत इमाम हुसैन सैयद शुहदा के मज़ार पे और दूसरे इमामों के मज़ार पे, ये तो एक मजहबी त्यौहार है जो सदियों से चला आ रहा है। जी तो ये पहले भी हुकूमतों ने इसको रोकने की कोशिश की है, जी लेकिन ये कभी ना रुका है और ना रुक सकता है जब तक मोमिनीन है, जब तक अवाम में अकीदा है, जी एहतराम है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उसके जो शुहदाए करबला है, उसके जो दिल में जो एक मोहब्बत है, जी ये काफिला कभी नहीं रुक सकता। लेकिन ये है कि ईरान वाले जो अभी पिछले दिनों इसराइल के साथ जो इनका एक झड़प हुआ था, जी हाँ उस वजह से ईरान वाले सिक्योरिटी को लेकर थोड़ा सा वो अलर्ट है। जी और इस सिलसिले में जो उन्होंने अफगान महाजरीन के साथ पिछली दफा काजिम साहब आपने ही प्रोग्राम किया था, जी जी तो महाजरीन को निकालना और बॉर्डरों को सील करना और थोड़ा सा अपने सिक्योरिटी के हवाले से मुझे लगता यही है कि जी अभी मोहसिन नकवी साहब भी जो वहाँ गए थे ईरान जी इस सिलसिले में बात करने के लिए, जी उन्होंने भी सारा इल्ज़ाम ईरानी हुकूमत पे लगाया था कि वो राजी नहीं है। अच्छा और जो वो वीज़ा नहीं दे रहे हैं, जी अभी हज़ारों लोग जो पाकिस्तान से जा रहे हैं चारों सूबों से जी ईरान, उनके वीज़े जो है अभी तक पेंडिंग में पड़े हुए हैं, जी जो वीज़ा वो नहीं दे रहे हैं। इसके पीछे भी यही लगता है कि वो अपना सिक्योरिटी रिस्क नहीं लेना चाहते, ईरान नहीं लेना चाहता। नहीं लेना चाहते, ये तो साफ वाज़ेह। पाकिस्तान और क्यों रास्ता नहीं दे रहा है? पाकिस्तान, ज़ाहिर- मोहसिन नकवी साहब कहते हैं कि जी सिक्योरिटी की सूरत हाल सही हाँ, नहीं है। हाँ, तो ये क्या बात है, ईरान पे के ऊपर डाल रहे हैं अपने ये तो हाँ ईरान के ऊपर डाल रहे हैं, लेकिन खुद जो ये जिसके पास वीजा है, जिनके पास 3 महीने 6 महीने का वीजा है, जी और वो जो मुतअद्दिद बार जो मल्टीपल वीजा है, जी उसको खुद यहाँ जो पाकिस्तानी FIA वाले हैं बॉर्डर से, वो एग्जिट का स्टेप नहीं लगाते बल्कि उसको वापस करते हैं। जी। और वो यही बताते हैं कि ईरान वाले नहीं आने दे रहे। अच्छा और वहाँ जो ईरान वाले से बातचीत होती है इसकी जवारों की, और यहाँ जो ट्रेड जिसके पास वीजा है, जी। वो कहते हैं, ईरान वाले तो कहते हैं हमें कोई इतराज नहीं है अगर पाकिस्तान वाले जी आने देना चाहे जी तो हम बिल्कुल अपना एंट्री दे देंगे उनको। अब बीच में समझ नहीं आ रही है कि इसमें ईरान वाले कहते ही नहीं, पाकिस्तान वाले जो है रोक रहे हैं, पाकिस्तान वाले कह रहे नहीं, ईरान वाले रोक रहे हैं। जी लेकिन जो वीजा रोका हुआ है ईरान वालों ने, हालांकि इन्हीं ज़ायरीन ने इराक का वीजा ले रखा है, जी हाँ, इराक ने सबको वीजा ईरान ने इराक ने दे दिया है सबको तो वीजा। अभी MWM के जो सरबराह है वो जो ये लॉन्ग मार्च निकाल के ईरानी बॉर्डर की तरफ जा रहे हैं, बिल्कुल उनका हक है, कानूनी जी हक है कि वो एक मजहबी जमात है और मजहबी रसूमात को रिप्रेजेंट करते हैं, और उनकी जिम्मेदारी भी है जी कि वो इस मामले में खामोश न रहे। हमारी पार्टी बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह सरदार अख्तर जान मेंगल ने भी जी पार्टी कारकुनों को ये हिदायत की है, ये जो काफिला निकलेगा, जी ये एहतजाजी काफिला, वो जी। कराची से लेकर ईरानी बॉर्डर तक जहाँ जी। जहाँ से भी गुजरेगा, उन्होंने पार्टी कारकुनान को हिदायत की है कि वो इनका इस्तकबाल करें और इनके उसमें शामिल रहे। जी तो हम इसकी भरपूर हिमायत करेंगे। MWM के एहतजाजी जो ये रैली ये लेके जा रहे हैं जी, काफिला ईरान, लेकर। हाँ, ये तो जाहिर है सवार है, ये तो हर साल निकलते हैं। जी हाँ ये तो एक इक्तसादी तौर पर भी ईरान के लिए सही है, और कभी भी कोई शवाहिद इस तरह नहीं मिला है कि जाहिर ने दहशतगर्दी की हो या किसी के अंदरूनी मामलात में उसने मुदाखलत की हो। जी। ये एक पुरअमन, एक मजहबी
تہوار جو لے کے یہ چلتے ہیں عراق تک اور عراق سے واپس آتے ہیں، جی یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح حج کے لیے مسلمان جاتے ہیں، جی اور اس میں کوئی دہشت گرد نہیں ہوتے ہیں، کوئی کچھ اس طرح کا کبھی کوئی واقعہ ہوا ہی نہیں ہے. تو آپ کے توسط سے میں ایران اور پاکستانی حکومت سے میں یہ گزارش کروں گا کہ جی جو زائرین ہیں اس کو جو ہے اس طرح ان کے کھلواڑ نہ کیا جائے مذہبی جذبات ہاں سے. ہاں، بلکہ ان کو تو یہ تو زوار امام حسین ہے، اس کی جتنی بھی وہ خدمت کریں گے، جتنا ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے، جی یہ تو ایران اور پاکستان دونوں ملکوں کے تعلقات بھی اس سے بہتر ہو سکتے ہیں، جی اور یہ ثواب بھی ہے. یہ ہمارا مذہبی عقیدہ ہے، اب نواسۂ پیغمبر کے سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا، کوئی مسلمان میرے خیال میں انکار نہیں کر سکتے. تو یہ جو آپ کر رہے ہیں کاظم بھائی، اللہ آپ کو اس کا بھی اجر دے گا. تو زائرین کے لیے ہم جتنا بھی کر سکتے ہیں ہمیں وہ کبھی بھی اس سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. میرا تو یہی کیونکہ مجھے آئے دن لوگوں کے میسیجز آتے رہتے ہیں میرے چینل پہ، واٹس ایپ پہ، کہ تشویش ہے لوگوں کو نا، جی کیونکہ 10 دن رہ گئے ہیں اربعین کے لیے، ہاں چیلم کے لیے، چیلم امام حسین کا 10 دن باقی ہیں. ابھی آج غالباً 5 تاریخ ہے، 5 اگست سے 15 کو 15 کو جو نا 10 چیلم ہے. دن بچے. تو لوگ پیدل سفر کرنا چاہتے ہیں نجف سے کربلا کا، شوق رکھتے ہیں مشی کا، جی تو ان کو تشویش ہے. تو میں نے کہا کہ آج آپ کے ساتھ جو ہے اس مسئلے پر بات کروں میں، جی کیونکہ آپ بھی گہری نظر رکھتے ہیں ان معاملات پر. جی بالکل. تو آپ کیا کہتے ہیں، یہ جاتے ہوا دیکھ رہے ہیں اربعین کو اس دفعہ؟ چونکہ ٹائم کم ہے اور ایران والوں کی طرف سے کوئی ویزے کا جو وہ نہیں آ رہا ہے، اس میں کچھ مایوسی ہے، جی کیونکہ جو بوڑھے ہیں، جوان ہیں، عورتیں ہیں، مرد ہیں، جی خواتین ہیں، بچے ہیں، جی جنہوں نے پیسہ جوڑ کے سال میں جو یہ اپنا سفر خرچ برابر کیا ہے، ان میں ایک شدید مایوسی ہے. وہ بھی بددعائیں دے رہے ہیں جو اس کے راستے میں، اس ایک مذہبی تہوار کے راستے میں جو رکاوٹ بن رہے ہیں، جو بھی قوتیں ہیں، اس کو یقین کرے ادھر بھی آتی ہے عورتیں، وہ پوچھتی ہے کہ کیا ہوگا، یا ہم لوگ جا سکیں گے نہیں. تو ابھی کہنا قبل از وقت ہے، کچھ ہم کہہ نہیں سکتے. تو یہ جو حکومت پاکستان کو چاہیے کہ وہ اس سلسلے میں ایران کے ساتھ ایک سنجیدہ بیٹھ کے وہ کرے اور 1-2 دن میں اس مسئلے کو حل کرے. اگر 1-2 دن سے زیادہ یہ ہوگا، میرے خیال میں یہ اگر ویزا دے بھی دیں گے لیٹ سے 4-5 دن کے بعد، یہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، یہ رہ جائے گا. کیونکہ اربوں روپے لگ گئے ہیں عراق کے ویزے پر نا. جی جی بالکل. لوگوں نے عراق کے ویزے لے لیے ہیں، اربوں روپے اس پہ لگ گئے ہیں. ڈالر کے حساب سے لیتے ہیں، $70 سے $90 تک. ٹھیک ہے نا. تو یہ پیسہ تو سمجھے ڈوب گیا. بالکل ڈوبے. ٹھیک ہے، تو واپسی تو نہیں ہوگی اس کی. تو اس کا ازالہ کرنا چاہیے، یا تو حکومت جو ہے پیسہ واپس کرے لوگوں کا، ٹھیک ہے نا، اور پیسے سے پہلے سیکورٹی دے چیلوم کے لیے. تو کیونکہ یہ سلسلہ اگر رک گیا تو پھر آئندہ بھی پھر رکا رہے گا. پھر یہ جو نا آئندہ تو خیر نہیں رکے گا، یہ کبھی رکا ہی نہیں ہے انشاءاللہ. یہ تو چلتا رہے گا، مگر یہ اس سال جو ہے وہ بالکل حالات لگ رہے ہیں کورونا کے دور میں یہ رکا نہیں جی، یہ بلکہ یہ چلتا رہا. لیکن پتہ نہیں اس دفعہ جو ایران والے کیا کر رہے ہیں، یہ جو ویزا انہوں نے روکا ہوا ہے، جی، یہ اس کا سمجھ نہیں آ رہی. بہرحال یہ کوئی سیکورٹی مسئلہ ہی ہو سکتا ہے. جی ظاہر ہے کہ حکومت نہیں چاہے گی کہ قیمتی جانیں ضائع ہو، ٹھیک ہے نا، اس پہلو پر بھی سوچتے ہیں. اور دوسری طرف پھر یہ ایک مذہبی ہمارا جذبات ہے، لگاؤ ہے، ہمارا دلی لگاؤ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے چیلم پر میں خود 2 سال سے جا رہا ہوں. اور اس بار جو نا اس بار بھی میں نے جانا ہے انشاءاللہ. تو سب اسی چیز کے منتظر ہیں کہ راستہ کھل جائے، محسن نقوی صاحب کوئی اچھا اعلان کریں، لوگوں کے جذبات سے نہ کھیلیں اور کلیئرنس دیں سیکورٹی کی، تاکہ لوگ اپنی مذہبی رسومات کو ادا کر سکیں اور ان مقامات مقدس کی زیارت کر سکیں. جی تو بس یہی ہے. تو ہمارا بھی یہی مطالبہ ہے. ویسے کہ بلوچستان نیشنل پارٹی کے ایک کارکن کے میں بھی اپنی پارٹی کی طرف سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اس کو فوراً جو ہے مظاہرین کے سنجیدہ مسئلے کو حل کیا جائے. حکومت پاکستان کو بھی اپنا رول ادا کرنا چاہیے، اور خصوصاً جو مذہبی تنظیمیں ہیں وہ تو MW کو پھر بھی آفرین ہے کہ وہ اقدام اٹھا رہے ہیں. ایک احتجاجی لانگ مارچ جو ہے ایران کے بارڈر کی طرف جا رہے ہیں، اور اللہ کرے وہ کامیاب ہو جائے، ایران والوں پر کچھ اثر ہو، کچھ ان کو جو ہے احساس ہو کہ جو لوگوں کا عقیدے کے طور پر جو مذہبی جذبات ہیں وہ مجروح نہ ہو، اور اللہ کرے کھل جائے.
بہت شکریہ آپ کا نسیم صاحب, بہت اچھی باتیں کی آپ نے, اور ہم بھی دعا گوئیں کہ اللہ کرے یہ مسئلہ جلد سے جلد حل ہو, آمین. تاکہ لوگوں میں جو تشویش پائی جا رہی ہے, لوگ خاص طور پر پنجاب کے لوگ جی جو بہت غریب میں نے دیکھے ہیں یار اس راستے پہ, باخدا آپ یقین کریں کہ پاؤں میں چپل بھی صحیح نہیں ہے, جسم پہ کپڑے بھی صحیح نہیں بیچاروں کے, ان کا محبت ہے نا, محبت ہے, عقیدت ہے امام حسین کے ساتھ. نواسۂ رسول سے اس کا محبت ہے, عقیدہ ہے واقعی. وہ بھی کرنے اس کے بدوائیں لگے, یقین کرے جو لوگ اس کے پیچھے ہیں نا, جو یہ سازشیں کر رہے ہیں, جی جو ان زواروں کو ستا رہے ہیں, جو جی راستہ روکنے کی کوشش کر رہے ہیں, جی یہ دنیا میں اور آخرت میں رسوا ہوں گے, جی. یہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. بالکل ضرور. یہ معصوم لوگ ہیں, پورا سال جو پیسے جوڑتے ہیں یہ لوگ, پیسے جوڑتے ہیں اس دن کے لیے تاکہ جا کے اپنا اظہار کر سکے محبت کا, جی ہاں اور ایک ثواب کما سکے, کربلا کی زیارت کو جا سکے, جی, لیکن ان کو نہیں روکنا چاہیے. نہیں روکنا چاہیے. بہت شکریہ آپ کا سر, Thank you. تھینک یو سر. اللہ آپ کو بھی اجر دے.